رہنما یاسین سہل میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. میں خواجہ سعد رفیق صاحب کی 40,000 کی برتری تھی, اب تو صرف 600 کی ہے, اور وہ بھی وہ کہہ رہے تھے کہ ہماری بڑھ کے 752 ہو گئی ہے. وہ بھی جھوٹ بول رہے تھے, غلط کہہ رہے تھے. وہ جو پوسٹل بیلٹ تھے وہ ڈلے ہیں, وہ بڑے ہیں, ان کا ووٹ کوئی نہیں بڑا. ووٹ تو خواجہ سعد رفیق کے 125 بڑے ہیں, ان کے نہیں بڑے. وہ ان کے وہ پوسٹ 602 ہو گئے ہیں, وہ پوسٹل بیلٹ ڈال کے 752 ہوئے ہیں. تو وہ تو ظاہر ہے جس کے حق میں آنے تھے اس کو ملنے تھے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر جگہ پہ جھوٹ بولتے ہیں, جھوٹ بولنا ان کا کام ہے. عمران خان ملک کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں, انہیں خیال کرنا چاہیے عدالتوں کا, عدالتوں کے فیصلے ماننے چاہیے. ہائی کورٹ کے موجود جج نے یہ فیصلہ دیا ہے کہ 3 دن کے اندر اندر گنتی کی جائے, تو ابھی پھر وہ آ کے اپلیکیشن دے رہے ہیں جس کو ڈیلے کر دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں. میں یہ سمجھتا ہوں یہ ان کے بہانے ہیں, ڈیلینگ ٹیکٹس ہیں, اور انشاءاللہ آج سے شروع ہو جائے گی گنتی.